रेड हाइफर, एक बहुत बड़ी प्रोफेसी। जब यहूदी रेड काऊ की सैक्रिफाइस कुर्बानी करेंगे तब दुनिया दो बड़ी इवेंट्स देखेगी, दज्जाल और कयामत। सितंबर 2022 यहूदियों को अमेरिका से 5 गाय मिली थी जो वो पिछले 2000 साल से ढूंढ रहे थे। लेकिन अब क्वेश्चन ये है कि क्या इन 5 रेड हाइफर्स की कुर्बानी से दुनिया वाकई में ये 2 इवेंट्स देखेगी या नहीं। आज से 3300 साल पहले हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम बनी इसराइल को फिरौन की गुलामी से आजाद कर दिया और मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम के साथ फलस्तीन के पास ही इस डेजर्ट में रहने लगे। यहाँ पर मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम बनी इसराइल से कहा कि अपने बाप दादा की जमीन फलस्तीन पर हमला करके उसे कब्जा करो। एक जमाना था कि जब फलस्तीन में सिर्फ बनी इसराइल ही रहते थे, लेकिन जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जमाने में सारे बनी इसराइल इजिप्ट की तरफ शिफ्ट हुए तो यहाँ पर फलस्तीन में 2 ताकतवर कबीले आबाद हो गए जिनके जिस्म बहुत ही मजबूत और हाइट भी काफी ज्यादा थी। अब जब बनी इसराइल इजिप्ट से वापस फलस्तीन की तरफ आ गए तो यहाँ फलस्तीन में बनी इसराइल ने उन्हीं ताकतवर 2 कबीलों को देखा जो पिछले कई सालों से यहाँ पर आबाद हो चुके थे। लेकिन जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने कौम बनी इसराइल से उनसे लड़ने के लिए कहा तो उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि आप और आपका रब जाकर लड़ो, हम नहीं इनसे लड़ने वाले। जिसकी वजह से अगले 40 साल तक बनी इसराइल सजा के तौर पर इस डेजर्ट में रहने लगे। और यहीं पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से तौरात लेने के लिए 40 दिन तक माउंट सिनाई पर गए। मूसा अलैहिस्सलाम के जाने के बाद उनकी कौम में से एक शख्स ने सारे बनी इसराइल से सोना इकट्ठा किया और फिर उस सोने को पिघलाकर एक काऊ की शक्ल दे दी और उसमें जिब्राइल अलैहिस्सलाम की पाँव की मिट्टी डाली, जिसकी वजह से उस गाय में से मुख्तलिफ आवाजें निकलने लगी। और इस गाय में से आवाज निकलना वहां सारे बनी इसराइल के लिए एक अजीब बात थी। फिर उस आदमी ने सारे बनी इसराइल से कहा कि मूसा अलैहिस्सलाम तो अपने रब के पास गए हैं, लेकिन रब नऊजुबिल्लाह खुद हमारे पास यहाँ आए हैं। जिसके बाद बनी इसराइल अगले 40 दिन तक उस गाय की इबादत करने लगे और गाय की इज्जत और मोहब्बत उनके दिलों में बैठ गई। लेकिन 40 दिन के बाद जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से तौरात लेकर अपनी कौम के पास आ गए तो अपनी कौम को इस हालत में देखकर बहुत गुस्सा हो गए और फिर अपनी कौम को उस गाय की इबादत से मना कर दिया। उसके बाद बनी इसराइल गाय की इबादत से मना तो हो गए, लेकिन फिर भी गाय की इज्जत और मोहब्बत उनकी दिल में कहीं न कहीं मौजूद थी और अल्लाह ताला ने इसी मोहब्बत को खत्म करने के लिए उन्हें गाय की सैक्रिफाइस कुर्बानी करने की हुक्म दे दी। हुआ कुछ यूं कि बनी इसराइल में एक शख्स मर गया जिसका मारने वाला काफी ढूंढने के बाद भी मालूम नहीं हुआ, तो लोग अपना ये फैसला हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास ले गए, जिस पर अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि अपनी कौम से कहो कि एक गाय को कुर्बान कर दे और फिर गाय की गोश्त में से एक टुकड़ा उस लाश पर पैर दे, जिससे वो आदमी जिंदा हो जाएगा और अपने मारने वाले के बारे में बताएगा। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि वो गाय की इज्जत करते थे और गाय की मोहब्बत उनकी दिलों में थी, इसलिए वो क्वेश्चन पे क्वेश्चन करने लगे कि वो कैसी होगी, उसका रंग कैसा होगा, वो काम करेगी या नहीं करेगी। खैर अल्लाह ताला ने उनके सारे सवालों का जवाब दे दिया। लेकिन बनी इसराइल की इन्हीं क्वेश्चंस की वजह से उन्होंने खुद पर एक आसान काम मुश्किल कर दिया, क्योंकि फिर गाय की जो क्वालिटीज अल्लाह ताला ने उन्हें बताई वैसी गाय बहुत कम और बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव होती थी, जो फिर बाद में बनी इसराइल को बड़ी मुश्किल से मिल गई। यहाँ तक कुरान की स्टोरीज थी। बाइबल में है कि अल्लाह ताला ने मूसा और हारून से कहा कि एक गाय लेकर आओ जिसके जिस्म के सारे पार्ट्स बिल्कुल ठीक हो और उसका कलर फुली रेड हो, उसके जिस्म में दूसरे कलर का कोई एक बाल भी ना हो और एज उसके कम से कम 3 साल हो। फिर उस गाय को टेम्पल की बिल्कुल सामने सैक्रिफाइस कर दो। असल में यहूदियों के मुताबिक जो भी शख्स किसी डेड बॉडी को टच करे तो वो नापाक हो जाता है और उसकी नापाकी की वजह से वो आदमी जिससे भी मिलता है वो भी नापाक हो जाता है और इस वजह से ऑलमोस्ट सारे यहूदी नापाक हो गए हैं। और यहूदियों की इसी नापाकी की वजह से ना तो वो अपने रब की इबादत कर सकते हैं और ना ही वो अपना मस्जिद टेम्पल बना सकते हैं। यहूदी तभी अपना टेम्पल बना सकते हैं
جب وہ پیوریفیکیشن پاکی حاصل کر لے، اور ان کے پاکی حاصل کرنے کے لیے ریڈ ہائفر کی بہت ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ یہودی اسے سیکریفائس کر کے ان کی باڈی کو جلاتے ہیں اور پھر ان کی ایشز کو پانی میں ملا کر اس پانی سے پاکی حاصل کرتے ہیں۔ اور اسی مقصد کے لیے یہودیوں نے اپنی زمین فلسطین پر قبضہ کر لیا ہے، کیونکہ جب یہودی یہی پیوریفیکیشن کا پروسیس کریں گے تو پھر وہ مسجد اقصی کو شہید کر کے اس کی جگہ اپنا تیسرا اور آخری ٹیمپل بنائیں گے، اور پھر ان کا جھوٹا مسیح دجال آئے گا اور یہودی پوری دنیا پر حکومت کریں گے۔ بائی دا وے، ان کی مسیح کا ذکر بائبل میں آیا تھا، لیکن وہ سچا مسیح تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام، جن کو انہی یہودیوں نے خود ہی اپنی سوچ کے مطابق مار دیا تھا، اور اب وہ دجال کو اپنا سچا مسیح مانتے ہیں۔ یہودی ہسٹری میں یہی پیوریفیکیشن اور پاک ہونے کا پروسیس 9 دفعہ ہوا ہے۔ سب سے پہلے موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام نے یہ قربانی کی تھی۔ اس کے بعد جب موسیٰ اور ہارون وفات ہو گئے اور بنی اسرائیل کی یہی جنریشن 40 سال میں بالکل ختم ہو گئی، تو اگلی جنریشن نے طالوت کی لیڈرشپ میں فلسطین پر حملہ کر کے اسے قبضہ کر لیا، اور بنی اسرائیل کی فوج میں ایک ینگ لڑکے نے وہاں سب کے سامنے دشمن کے سب سے بڑے اور سب سے طاقتور بادشاہ جالوت کو صرف ایک پتھر سے مار دیا۔ اور اس ینگ لڑکے کا نام تھا داؤد، اور آگے جا کر اللہ تعالیٰ نے اسی داؤد علیہ السلام کو اپنا نبی بنایا، اور پھر اس نے بنی اسرائیل کے لیے ایک بہت بڑی امپائر بنائی، اور داؤد علیہ السلام اس امپائر کا پہلا بادشاہ بن گیا۔ اور پھر اس کے بیٹے سلیمان علیہ السلام نے اس امپائر کو آنے والے سالوں میں اور بھی مضبوط بنایا، اور وہاں جیروسلم میں اس نے بنی اسرائیل کے لیے ایک بہت بڑی ٹیمپل بنائی، جسے ٹیمپل آف سولومن کہا جاتا ہے۔ اور پھر ساری بنی اسرائیل اسی ٹیمپل میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کیا کرتے تھے، اور اسی ٹیمپل کے بالکل سامنے وہ یہی پیوریفیکیشن اور پاکی حاصل کرنے کا پروسیس کیا کرتے تھے، اور جو بھی لوگ بنی اسرائیل میں سے ناپاک ہوتے تھے وہ پاکی حاصل کرنے تک اس ٹیمپل میں داخل نہیں ہو سکتے تھے۔ اور یہی سے لے کر یہودی ہسٹری میں یہی پیوریفیکیشن کا پروسیس 9 دفعہ ہوا۔ لیکن جب آہستہ آہستہ یہودی کمزور ہو گئے اور دنیا میں ایک نئی سپر پاور بن گئی، دا گریٹ رومن امپائر، اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی کچھ ہی وقت بعد سارے رومن امپائر والے کرسچن بن گئے، تو رومن امپائر کے بادشاہ ٹائٹس نے یہودیوں پر ایسا ظلم کیا کہ فلسطین کے سارے اسٹریٹس کئی دنوں تک یہودیوں کے خون سے بھرے ہوئے تھے، اور ٹائٹس نے یہودیوں کی اسی ٹیمپل کو آگ لگا کر بالکل تباہ کر دیا۔ تو اسی بربادی کے بعد پچھلے 2000 سال تک نہ یہودی فلسطین جا سکے اور نہ ہی دوبارہ اپنا ٹیمپل بنا سکے، اور تب سے لے کر اب تک پچھلے 2000 سال سے یہودیوں نے پھر پیوریفیکیشن کا پروسیس بھی نہیں کیا۔ لیکن اب یہودیوں نے ایک بار پھر اپنے زمین فلسطین پر قبضہ کر لیا ہے، اور وہ کئی سالوں سے ریڈ ہائفرز کی تلاش میں تھے تاکہ وہ ان کی قربانی کرے اور پھر ان کی ایشز سے خود کو پاک کرے، تبھی وہ فلسطین میں اپنا تیسرا اور آخری ٹیمپل بنا سکیں گے۔ اسی مقصد کے لیے سپٹمبر 2022 یہودیوں کو USA میں سے 5 ریڈ ہائفرز ملے تھے، جن کو اسپیشلی اسرائیل لایا گیا۔ لیکن تب سے سوشل میڈیا پر سارے لوگوں نے یہ آواز اٹھائی کہ اب بس دجال اور قیامت آنے والا ہے اور سب کچھ ختم ہو جائے گا، کیونکہ ہسٹری میں جب بھی مسلمانوں پر ایسے سخت حالات آتے ہیں تو وہ یہی کہتے ہیں، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ دجال 2 ہی صورتوں میں آ سکتا ہے۔ پہلی صورت، اگر یہودیوں کے لیے دجال آئے گا تو یہ لازمی بات ہے کہ ان کے مقابلے کے لیے امام مہدی اور عیسیٰ علیہ السلام بھی آئیں گے، اور پھر یہی مسلمان ان سے مل کر دجال اور اس کی فوج یہودیوں کا مقابلہ کریں گے۔ تو اب ذرا غور کرو، کیا مسلمانوں کے پاس ایسی طاقت موجود ہے جو امریکہ اور یہودیوں کا مقابلہ کر سکے؟ کیا ہمارے پاس ایسی ہتھیار موجود ہے جو ان کی ٹیکنالوجی سے لڑ سکے؟ نہیں۔ تو پھر دجال تبھی آ سکتا ہے جب اس کے مقابلے کے لیے مسلمانوں کے پاس بھی اتنی ہی طاقت موجود ہو۔ دوسری صورت، ایک حدیث میں ہے کہ جب مکہ میں مہدی آئیں گے تو ان کی مدد کے لیے مشرق سے مسلمانوں کی ایک فوج کالے جھنڈے لے کر نکلیں گے، اور پھر امام مہدی اس فوج کے ساتھ مل کر جیروسلم کو فتح کریں گے۔ تو اب ذرا سوچیں، اس ٹیکنالوجی کے دور میں زمینی لڑائی اور فوج سے کون مقابلہ کرتا ہے؟ یہ تو کیمیکل ویپنز کا دور ہے، بٹن دباؤ اور کام ہو جائے گا۔ تو یہاں اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ دجال کے آنے کے بعد یہ ٹیکنالوجی بالکل فلوپ اور یا ختم ہو جائے گی اور دنیا پھر سے پرانے دور میں چلی جائے گی۔ تو تبھی یہ زمینی لڑائی اور آرمیز کی لڑائی پاسبل ہوگی، کیونکہ لڑنے کے لیے دونوں سائیڈ سیم پاور ہونی چاہیے۔ اگر خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر جنگ جیتتا
تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے تلوار سے پسٹل کا مقابلہ کیا ہے، نہیں، تلوار کے بدلے تلوار، دونوں سائیڈ پاور سیم تھی، اور اگر کبھی خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقابلے میں وہ پسٹل بھی اٹھا کر لے آتے تو یقین مانو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے پہلے پسٹل بنانا سیکھتے۔ سبسکرائب